अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक अहम मौजू पर बात कर रहे हैं, वो सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान जो नया दिफाई मुआहदा हुआ है। जी वालेकुम सलाम। ये मुआहदा रियाज में साइन हुआ और इसकी एक शक खास तौर पर बहुत ज्यादा ज़ेरे बहस है। वही ना कि एक मुल्क पर हमला दोनों पर हमला समझा जाएगा। बिल्कुल। अच्छा, तो आज की इस गुफ्तगू के लिए हमारे पास जो मालूमात है वो बुनियादी तौर पर 2 यूट्यूब वीडियोस हैं, एक द न्यूज़ मेकर्स का तज्जिया, दूसरा इंडिया टुडे का, और एक मजमून भी है सऊदी पाकिस्तान डिफेंस पैक्ट स्टर्स इंडिया सिक्योरिटी कंसर्न्स के उन्वान से। जी हाँ, ये ज़राए मुख्तलिफ ज़ाविये पेश करते हैं। तो हमारा मकसद ये है कि इन ज़राए की रोशनी में हम ज़रा गहराई में जाकर समझें कि ये मुआहदा है क्या, इसका वक्त इतना अहम क्यों है, और इलाकाई सतह पर खास तौर पर भारत, ईरान, अमेरिका के लिए इसके क्या असरात हो सकते हैं। और वो जौहरी वाला पहलू भी। हाँ बिल्कुल, वो जौहरी सवाल तो सबसे बड़ा है। ये जो एक पे हमला दोनों पे हमला वाली बात है, इससे अजीब क़यासारियाँ हो रही हैं। कोई इसे इस्लामिक नेटो कह रहा है, कोई कह रहा है जी पाकिस्तान की एटमी छतरी अब सऊदी अरब तक फैल गई। जी, ये बातें गर्दिश तो कर रही हैं, लेकिन हमें ज़रा तफसील में देखना होगा कि असल मामला है क्या। तो शुरू कहाँ से करें? तारीखी पस मंज़र से? हाँ, मेरे ख्याल में वो ज़रूरी है। देखिए, ये कोई बिल्कुल नई चीज़ नहीं है, ये ताल्लुक तो दहाइयों पुराना है। अच्छा जी, 1951 में एक दोस्ती का मुआहदा हुआ था, फिर 60 की दहाई में पाकिस्तानी फौजी सऊदी अरब में तैनात भी रहे हैं। ओह, ये तो पुरानी बात है। जी, और 1979 में जब खाना काबा वाला वाक़या हुआ था, तो उस मुहासरे को ख़त्म कराने में पाकिस्तानी कमांडोज का बड़ा अहम किरदार था। उसके बाद से पाकिस्तानी फ़ौज सऊदी अफसरान को ट्रेनिंग भी देती रही है। और माली मदद वाला पहलू भी तो है ना सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान को। बिल्कुल, वो भी हमेशा से रहा है। तो एक लंबा गहरा ताल्लुक है। लेकिन वो 2015 में यमन वाले मामले पर कुछ तनाव भी तो आया था, जब पाकिस्तान ने फौज भेजने से इनकार कर दिया था। सही कहा आपने। वो एक, आप कह लें, ताल्लुकात में एक मुश्किल मरहला था, सर्द महरी आ गई थी। लेकिन पिछले कुछ अरसे से खास तौर पर मौजूदा पाकिस्तानी क़यादत जनरल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उनकी तरफ से कोशिशें हो रही हैं कि ताल्लुकात को दोबारा पहले से भी ज़्यादा मजबूत किया जाए। तो ये मुआहदा इसी कोशिश का हिस्सा है? जी, ऐसा लगता है। ये एक तरह से उस पुराने गहरे लेकिन शायद कुछ गैर रस्मी या कभी कभी लेन देन वाले ताल्लुक को एक बाकायदा, आप कहें, इदारा जाती शक्ल दे रहा है। अच्छा, यानी अब चीजें ज्यादा फॉर्मल हो रही हैं? बिल्कुल। कुछ तज्जियाकार तो ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान एक तरह से अपनी जो स्ट्रेटेजिक अहमियत है, अपनी फौजी सलाहियत, उसे ज़्यादा मुनज़्ज़म तरीके से इस्तेमाल कर रहा है। यानी वो जो पुरानी बात थी कि फौज किराए पर देना, उससे अब आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन जो बात सबसे ज़्यादा चौंका रही है वो है इसका वक्त। ये इजरायली ने कतर में हमास के लोगों पर हमला किया, उसके सिर्फ एक हफ्ते बाद ये मुआहदा सामने आ गया। इस टाइमिंग का क्या मतलब है? वक्त का इंतखाब वो यकीनन बहुत अहम है, और उसके पीछे कई वजूहात हो सकती हैं। एक तो आपने खुद ही जिक्र किया, कतर पर इसराइली हमला। जी, ज़राए ये बताते हैं कि इस वाक़े ने खलीजी मुल्कों में काफ़ी तशवीश पैदा की। शायद उन्हें लगा कि अमेरिका जो सिक्योरिटी की ज़मानत देता है वो कितनी काबिल एतबार है। क्या अमेरिका वाकई हिफाजत करेगा? तो ये एक तरह का झटका था उनके लिए, कहा जा सकता है। दूसरा अहम पहलू वो मई में जो भारत पाकिस्तान कशीदगी हुई थी। हाँ, वो भी थी। कुछ रिपोर्ट्स तो ये भी कहती हैं कि भारत ने उस वक्त काफ़ी जारहाना अंदाज अपनाया था, हत्ता कि पाकिस्तानी एयरबेसेस पर हमले भी किए थे। ओह, तो इससे पाकिस्तान को ये एहसास शिद्दत से हुआ होगा कि उसे अपनी दिफाई सलाहियत, अपनी डिफेंस को, दुश्मन को रोकने की सलाहियत को मज़ीद मजबूत करने की ज़रूरत है। तो सऊदी अरब के साथ ये मुआहदा उस ज़रूरत को पूरा करता है? जी, इस तनाजुर में ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत अहम कदम लगता है। फिर जाहिर है ईरान का जौहरी प्रोग्राम, वो सऊदी अरब के लिए एक पुरानी गहरी तशवीश है। वो तो है ही। और आखिर में शायद अमेरिका पर भी एतमाद में कुछ कमी आई हो। गज़ा पर अमेरिका का जो रद्द अमल रहा, फिर कतर हमले पर उसकी खामोशी,
ان چیزوں نے بھی شاید سعودی عرب کو سوچنے پر مجبور کیا کہ بھائی صرف امریکہ پر انحصار نہیں کرنا، اپنے سیکیورٹی پارٹنرشپس کو متنوع بنانا چاہیے۔ ٹھیک، اب آتے ہیں معاہدے کی اس شق پر جو سب سے زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے، ایک ملک پر حملہ، دونوں پر حملہ۔ یہ سننے میں تو بالکل نیٹو کے آرٹیکل 5 جیسا لگتا ہے۔ جی لگتا تو ہے، لیکن اس پر عمل کیسے ہوگا، کن حالات میں یہ لاگو ہوگا، اس کی تفصیلات وہ ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ یہی تو مسئلہ ہے، ابہام بہت ہے۔ بالکل، خاص طور پر وہ جوہری چھتری والی بات پر۔ پہلے پاکستانی وزیر دفاع کا ایک بیان آیا جس سے لگا کہ شاید پاکستان کا نیوکلیئر ڈیٹرنس سعودی عرب کے لیے بھی ہوگا، لیکن پھر وہ اس بیان سے پیچھے ہٹ گئے۔ ہاں، وہ تھوڑی کنفیوژن ہوئی تھی۔ دوسری طرف رائٹرز نے ایک سینئر سعودی اہلکار کا نام لیے بغیر حوالہ دیا کہ معاہدہ تمام فوجی ذرائع کا احاطہ کرتا ہے۔ تمام فوجی ذرائع، یہ تو بہت کچھ کیا جاتا ہے نا؟ جی ہاں، اس کے مطلب بہت گہرے ہو سکتے ہیں۔ البتہ کچھ چیزیں تو واضح ہیں، جیسے کہ دونوں ملک مل کر فوجی کارروائی کریں گے، انٹیلیجنس شیئرنگ ہوگی، ہتھیاروں کی خریداری میں تعاون ہوگا، لیکن وہ جوہری والا پہلو، اس پر میرا خیال ہے جان بوجھ کر ابہام رکھا گیا ہے۔ اور پاکستان کیونکہ عالم اسلام کی واحد تسلیم شدہ ایٹمی طاقت ہے، تو یہ سوال تو اٹھے گا ہی کہ کیا اس معاہدے کے بعد سعودی عرب ایک طرح سے پاکستان کی نیوکلیئر امبریلا یعنی جوہری چھتری کے نیچے آ گیا ہے؟ دیکھیں، اس پر مختلف آراء ہیں، بلکہ بعض اوقات بالکل متضاد آراء ہیں۔ پاکستان کا جو سرکاری موقف ہے، جیسا کہ پنجاب اسمبلی کے رکن عظما کاردار نے بھی دی نیوز میکرز پر کہا، وہ یہ ہے کہ پاکستان بہت ذمہ دار ایٹمی ریاست ہے۔ ان کے جوہری ہتھیار صرف اور صرف دفاع کے لیے ہیں، ڈیٹرنس کے لیے، کسی جارحیت کے لیے نہیں، اور پاکستان اپنے بین الاقوامی معاہدوں کا پابند ہے، وہ کسی کے کہنے پر غیر ذمہ داری سے ان کا استعمال نہیں کرے گا۔ یہ تو وہ سرکاری موقف، لیکن تجزیہ کار کیا کہتے ہیں، خاص طور پر مغربی تجزیہ کار؟ زیادہ تر مغربی تجزیہ کار جیسے ٹم ولسی ہیں، وہ اس بات کا امکان بہت کم سمجھتے ہیں کہ پاکستان سعودی عرب کی خاطر ایران یا اسرائیل کے خلاف ایٹمی ہتھیار استعمال کرے گا۔ اچھا۔ اور اسی طرح یہ بھی ممکن نہیں لگتا کہ سعودی عرب پاکستان کی خاطر بھارت کے خلاف اپنی فوج بھیجے۔ ان کے خیال میں یہ معاہدہ اگر ڈیٹرنس دیتا بھی ہے نا، تو وہ بہت ہی کمزور یا کم قابل اعتبار ہے۔ لیکن ایک تاریخی پہلو بھی تو ہے، وہ فنڈنگ والی بات۔ جی، وہ بہت اہم ہے۔ سپری جیسا ادارہ اور دوسرے ذرائع بھی وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ خیال بہت پرانا ہے کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کی فنڈنگ میں خلیجی ممالک، خاص طور پر سعودی عرب کا کردار رہا ہے۔ اچھا۔ اور 80 اور 90 کی دہائیوں سے یہ قیاس آرائیاں بھی ہیں کہ کچھ پاکستانی وار ہیڈز وہ سعودی عرب کے لیے مختص ہیں، جو شاید ان چینی ڈونگ فینگ میزائلوں پر لگائے جا سکتے ہیں جو سعودی عرب نے خریدے تھے۔ تو یہ نیا معاہدہ ایک طرح سے اسی پرانی انشورنس پالیسی کی تجدید ہے شاید، یا اسے رسمی شکل دینا ہے۔ اور وہ جو سعودی اہلکار کا بیان تھا تمام فوجی ذرائع والا، وہ بھی اسی طرف اشارہ کرتا لگتا ہے۔ تو یہ جان بوجھ کر ابہام رکھا گیا ہے؟ جی، سپری کے تجزیہ کار سیپ کا یہی خیال ہے کہ یہ جان بوجھ کر کیا گیا ہے، بالکل جیسے اسرائیل کی اپنی ایٹمی پالیسی ہے، غیر واضح۔ اور ان کے خیال میں اس ابہام کا اصل ہدف اسرائیل سے زیادہ ایران کو پیغام دینا ہے۔ واقعی یہ جوہری پہلو بہت پیچیدہ ہے۔ اچھا، اب بھارت پر آتے ہیں۔ ظاہر ہے بھارت کے لیے تو اس معاہدے کے بہت گہرے اثرات ہو سکتے ہیں۔ دہلی کا رد عمل کیا رہا؟ جی، بھارت کا رد عمل اور اس پر اثرات یہ شاید سب سے زیادہ زیر بحث پہلو ہے، اور بھارتی تجزیہ کاروں میں آپ کہہ سکتی ہیں واضح تشویش پائی جاتی ہے۔ کس قسم کی تشویش؟ سب سے بڑی تشویش تو وہی ایک پر حملہ دونوں پر حملہ والی شک ہے۔ بھارت کے جو جانے مانے دفاعی تجزیہ کار ہیں، برہما چیلانی یا سابق فارن سیکرٹری کنول سبل، انہوں نے اس سے بھارت کے لیے سیدھا خطرہ کہا ہے، سعودی عرب کا غلط قدم قرار دیا ہے، خاص طور پر وہ مئی والے پاک بھارت تنازع کے بعد۔ یعنی وہ اسے صرف علامتی نہیں سمجھ رہے ہیں، انہیں لگتا ہے یہ عملی طور پر لاگو ہو سکتا ہے۔ بالکل۔ دوسری بڑی فکر یہ ہے کہ اس معاہدے کے نتیجے میں جو سعودی پیسہ پاکستان آئے گا، اس سے پاکستانی فوج مزید مضبوط ہوگی
اور یہ خدشہ بھی ہے کہ کہیں یہ پیسہ بالواسطہ طور پر بھارت مخالف سرگرمیوں یا دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہو۔ یہ بات حسین حقانی اور سیپری کے تجزیے میں بھی ہے۔ اور پھر مائیکل کرگلمین جیسے تجزیہ کار یہ سمجھتے ہیں کہ یہ معاہدہ پاکستان کو اس کے اتحادیوں چین، ترکی اور اب سعودی عرب کے ساتھ اور مضبوطی سے جوڑتا ہے۔ یہ ایک ایسا بلاک بن سکتا ہے جو بھارت کو اسٹریٹجک طور پر مشکل میں ڈالے یا چیک میٹ کرے۔ اس سے تو بھارت سعودی تعلقات میں بھی تناؤ آ سکتا ہے۔ وہ تو کافی اچھے چل رہے تھے، مودی اور MBS کے درمیان بھی اچھی کیمسٹری تھی۔ جی بالکل، یہ خطرہ بھی موجود ہے اور اس کا ذکر بھی کیا گیا ہے۔ لیکن بھارتی حکومت کا رد عمل اتنا سخت تھا کیا؟ نہیں، حکومت کا رد عمل کافی محتاط تھا۔ انہوں نے بس یہ کہا ہے کہ وہ اس معاہدے کے مضمرات کا بغور جائزہ لے رہے ہیں اور امید ظاہر کی ہے کہ سعودی عرب باہمی تعلقات کی اہمیت کو سمجھے گا۔ یعنی سفارتی زبان استعمال کی ہے۔ بالکل، اور اس کے ساتھ ہی کچھ جوابی دلائل بھی آئے ہیں۔ خود کرگلمین یہ بھی کہتے ہیں کہ شاید سعودی عرب بھارت کے ساتھ اپنے اتنے اہم معاشی تعلقات خراب نہ کرے۔ بھارت سعودی عرب کا دوسرا بڑا تجارتی پارٹنر ہے، تیل کا بہت بڑا خریدار ہے۔ ہاں یہ تو ہے۔ تو شاید یہ معاہدہ براہ راست بھارت کے خلاف نہیں ہے۔ جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے مدثر قمر جیسے کچھ ماہرین کا خیال ہے کہ یہ بس ایک رسمی کارروائی ہے، کوئی بہت بڑا گیم چینجر نہیں۔ یعنی ان کا خیال ہے کہ سعودی عرب توازن رکھے گا، بھارت کو ناراض نہیں کرے گا۔ جی، سپری کے تجزیہ کار سیب کا بھی یہی ماننا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ MBS ایک سمجھدار لیڈر ہیں، وہ بھارت کے ساتھ جو طویل مدتی معاشی مفادات ہیں انہیں پاکستان کے ساتھ قلیل مدتی زیادہ لین دین والے تعلق پر شاید ترجیح دیں۔ بھارت کی معاشی اہمیت بہرحال پاکستان کی اسٹریٹجک افادیت سے زیادہ ہے، تو امید یہی ہے کہ وہ بیلنس کرنے کی کوشش کریں گے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ایران کی طرف آتے ہیں، سعودی عرب کا روایتی حریف۔ ایران اسے کیسے دیکھ رہا ہوگا؟ یہاں بھی ہمیں دو طرح کی باتیں سننے کو ملتی ہیں۔ ایک طرف تو سعودی صحافی خالد المعینہ جیسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ بھئی سعودی عرب کی اصل فکر اس وقت ایران نہیں بلکہ اسرائیل کا رویہ ہے۔ اچھا، ان کے مطابق تو سعودی ایران تعلقات بہتر ہو رہے ہیں، سفارت خانے کھل گئے ہیں، اور سعودی عرب کبھی پاکستان سے نہیں کہے گا کہ ایران کے خلاف ایٹم بم استعمال کرو۔ یہ معاہدہ تو بس ایک دوست ملک کے ساتھ اپنے دفاع کو بہتر بنانے کی بات ہے۔ لیکن کیا سب یہی مانتے ہیں؟ نہیں، دوسری طرف سپری کے سب جیسے تجزیہ کار ہیں جن کا پکا خیال ہے کہ اس معاہدے کے پیچھے اصل محرک ایران ہی ہے۔ ایران کا ایٹمی پروگرام، خطے میں اس کا اثر و رسوخ، یہ سعودی عرب کی بنیادی فکر ہے۔ تو ان کے نزدیک یہ ایران کے خلاف ایک جوہری انشورنس ہے؟ جی بالکل، انشورنس کی تجدید ہے۔ البتہ وہ بھی یہ مانتے ہیں کہ پاکستان عملی طور پر ایران کے خلاف جوہری ہتھیار استعمال نہیں کرے گا۔ ٹھیک ہے، اور امریکہ، واشنگٹن کیا سوچ رہا ہے؟ کیا انہیں لگ رہا ہے کہ انہیں سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے؟ اس پر بھی آپ کہہ لیں ملی جلی رائے ہے۔ کچھ تجزیہ کار جیسے خالد المعینہ، سپ احمد ابودو، وہ اسے ایک واضح اشارہ سمجھتے ہیں کہ سعودی عرب اب امریکہ پر اندھا اعتماد نہیں کر رہا۔ کیوں؟ قطر اور غزہ والے واقعات کی وجہ سے؟ جی، انہیں لگتا ہے کہ ان واقعات کے بعد امریکہ ایک قابل اعتبار سیکیورٹی پارٹنر نہیں رہا، اس لیے سعودی عرب دوسرے آپشنز دیکھ رہا ہے۔ لیکن کیا امریکہ واقعی پریشان ہے؟ شاید اتنا نہیں۔ ٹم وولسی اور سیپ جیسے تجزیہ کار کہتے ہیں کہ امریکہ، خاص طور پر اگر ٹرمپ واپس آتے ہیں تو وہ شاید زیادہ فکر نہ کرے۔ ٹرمپ کے تو MBS سے اچھے تعلقات تھے، ان کی توجہ شاید ابراہیمی معاہدوں پر زیادہ ہو۔ اور امریکہ کی موجودگی تو اب بھی ہے خطے میں۔ بالکل، امریکہ کے مفادات بہت گہرے ہیں، فوجی موجودگی بڑی ہے، اور وہ جو قطر سے اسرائیل نے معافی مانگی اس میں بھی تو امریکی کردار تھا۔ تو امریکہ کا اثر و رسوخ ابھی ختم نہیں ہوا۔ البتہ ایک ٹیکنیکل بات جو سیپ نے کہی وہ یہ کہ یہ معاہدہ شاید پاکستانی ایٹمی ہتھیاروں کی جو امریکی نگرانی ہے یا ان کے لیے جو ہنگامی منصوبے ہیں انہیں تھوڑا پیچیدہ بنا سکتا ہے۔ یہ تو ہو گئے سارے علاقائی اور عالمی رد عمل۔ اب آخر میں خود پاکستان کو اس سے کیا مل رہا ہے؟
क्या फवाइद हैं पाकिस्तान के लिए? पाकिस्तान के लिए तो इसके कई फायदे नजर आते हैं। सबसे बड़ा तो शायद भारत के खिलाफ डेटरेंस का मजबूत होना है। यानी भारत अब कोई कदम उठाने से पहले 2 बार सोचेगा? जी, टिम वल्सी और उज़्मा कारदार ने यही कहा। फिर माशी फायदे हो सकते हैं, सऊदी सरमायाकारी, कर्जे, माली मदद। वो तो पाकिस्तान को ज़रूरत भी है। बिल्कुल, इससे पाकिस्तान की इलाकाई पोजीशन भी बेहतर होती है और ये मौजूदा क़यादत की जो वसी तर सफारती कोशिशें हैं उनका हिस्सा लगता है। फ़ौजी सतह पर भी फ़ायदे हैं, इंटेलिजेंस शेयरिंग, मुश्तरका हथियारों की ख़रीदारी, और जैसा अहमद अबूदू ने कहा, पाकिस्तान सऊदी अरब की जो माली ताकत है उसकी सॉफ्ट पावर, उससे भी फ़ायदा उठा सकता है। तो पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से तो ये एक बड़ी कामयाबी है। जी बिल्कुल, और इसे हमें ना ज़रा बड़े आलमी मंजरनामे में भी देखना चाहिए। जैसा सिप्री के तज्जियाकार सीप ने कहा, दुनिया बदल रही है, सर्द जंग के बाद वाला निज़ाम ख़त्म हो रहा है, चीन उभर रहा है, अमेरिका को नए चैलेंजेस हैं, यूक्रेन की जंग के असरात हैं, एटमी हथियारों और डिटरेंस पर दोबारा बहस हो रही है। ये सब एक बड़ी गैर यकीनी सूरत हाल है। तो ये मुआहिदा इसी गैर यकीनी सूरत हाल में अपनी सिक्योरिटी यकीनी बनाने की कोशिश है? जी, ये इसी बड़ी जियोपॉलिटिकल हलचल की एक अलामत है, और अहमद अबूदूह का ख्याल है कि इस तरह के मुआहिदे, वो जो इस्लामिक नेटो वाली बात है, उसे तक़वियत दे सकते हैं, जो आगे चलकर भारत की लुक वेस्ट पॉलिसी के लिए मुश्किल पैदा कर सकता है। तो खुलासा ये हुआ कि ये मुआहिदा एक पुराने ताल्लुक को नई रस्मी शक्ल देता है, लेकिन उसका वक्त और ख़ास तौर पर वो जौहरी इब्हाम ये बहुत से सवाल खड़े करते हैं। भारत, ईरान, अमेरिका सबके लिए इसके अहम मुज़म्मिरात हैं, चाहे उनकी नौयत कुछ भी हो। जी, और ये खित्ते में ताकत के बदलते तवाज़ुन और शायद अमेरिका पर कम होते एतमाद की भी निशानी है। बिल्कुल, ये एक पेचीदा मामला है जिसकी कई परतें हैं। बिल्कुल दुरुस्त। और आखिर में एक नुक्ता जो शायद इन ज़राए में ब्राह रास्त तो नहीं आया, लेकिन गौर तलब ज़रूर है। ये मुआहिदा कहता है जारहियत के खिलाफ दिफा होगा। जी, लेकिन आजकल जब प्रॉक्सी जंगें होती हैं, साइबर हमले होते हैं, तो जारहियत की तारीफ क्या होगी? क्या इस लफ्ज़ की मुख्तलिफ तशरीहात मुस्तकबिल में खुद इन दोनों मुल्कों के दरमियान कोई गलत फहमी पैदा कर सकती हैं, या उनके मुखालिफिन के साथ कशीदगी को गैर इरादी तौर पर बढ़ा सकती हैं? ये वाकई एक अहम सवाल है। इसका जवाब तो शायद वक्त ही देगा। जी बिल्कुल। उम्मीद है इस तफसीली जायजे से सामईन को इस अहम मुआहिदे के मुख्तलिफ पहलुओं को समझने में मदद मिली होगी। इस गुफ्तगू को यहीं ख़त्म करते हैं। शुक्रिया साम।